بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جہنم کی رسوائی اور عذاب سے اللہ کی فنا مانگنا. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب، بے شک ہم ایمان لے آئے ہیں، لہذا ہمارے لیے ہمارے گناہ بخش دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. آمین ثم آمین.